अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। तहरीक इंसाफ को कल जो कामयाबी मिली है, जो एतमाद मिला है, उसको आगे बढ़ाने का फ़ैसला किया गया है। तहरीक इंसाफ के लोगों के जज्बे जवां हैं और कल उनको जो बहुत बड़ी कामयाबी मिली है उससे मायूसी के बादल छट गए हैं और एक जो बदएतमादी थी और एक जो खौफ था वो सारा ख़त्म हो गया है। और इसी तरह से हुकूमत के भी अरमान जो हैं वो खाक में मिले हैं और हुकूमत को भी सुबकी का सामना करना पड़ा है। जो ये समझते थे कि अब सब कुछ ख़त्म हो गया है, तहरीक इंसाफ कुछ नहीं कर सकती, तो अब तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है उसने भी कमर कस ली है। और अब आप देखें ना कि आगे किस तरह से चीज़ें होने जा रही हैं। तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है और इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के लिए, हुकूमत के लिए, इस निज़ाम के लिए किस तरह से चैलेंजेस जो है वो खड़े हो गए हैं। और इससे ये चीज़ें जो ओवरऑल आपके सामने रख रहा हूँ, इससे आपको अंदाज़ा होगा कि कितना मुश्किल टाइम जो है इस निज़ाम के लिए जो है वो शुरू हो चुका है। और अगर तहरीक इंसाफ ने मोमेंटम पकड़ लिया और इस जो कल वाला मोमेंटम है इसको बरकरार रखा और चीज़ें थोड़ी सी आगे बढ़ा दी एग्रेसिव अंदाज में, तो इस निज़ाम के लिए ख़ासी मुश्किलात जो हैं वो खड़ी हो जाएंगी। ये बात मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि सबसे पहले आप बलूचिस्तान में देख लें। बलूचिस्तान में जो एक तो दहशतगर्दी के हालात हैं, सिक्योरिटी की सिचुएशन है। जाफर एक्सप्रेस जैसा वाक़या हुआ, उसके बाद नोशकी में वाक़या हुआ, उसके बाद जो दीगर वाक़यात हैं, एक दहशतगर्दी की बहुत बड़ी लहर है और एक तरफ दहशतगर्दी है, दूसरी तरफ आप देख रहे हैं कि डॉक्टर मारंग बलोच के हक़ में जो है वो एहतजाज हो रहा है। अख्तर मिंगल साहब का जो है वो धरना चल रहा है, उस धरने में तहरीक इंसाफ के लोग गए, सलमान राजा साहब वगैरह, अल्लामा राजा नासिर अब्बास गए, साहबजादा हामिद रज़ा गए और पूरा इस वक्त बलूचिस्तान के अंदर एक पूरा बलूचिस्तान ही हमें सरापा एहतजाज नज़र आता है। एक ऐसे टाइम के ऊपर जब पहले बलूचिस्तान में जो है वो एक धरना चल रहा है, एहतजाज चल रहे हैं, सूरत हाल काफ़ी कशीदा नज़र आ रही है और हुकूमत के पास उसका कोई पॉलिटिकल हल नज़र नहीं आता और हल हो भी कैसे सकता है। अब सरफराज बुगटी साहब जो फार्म 47 के वज़ीर आला हैं, वो कैसे लोग उन पर एतमाद कर सकते हैं, कैसे वो लोगों से बात कर सकते हैं। फिर आप देखें कि जिनको यहाँ पे हमारे यहाँ बड़ा बनाया जाता है, बलूचिस्तान का बनाया जाता है, वो है नहीं, बड़ा बनाया जाता है। सादिक संजरानी साहब, क्या उनके अंदर इस वक्त ये ताकत है कि वो किसी ज़िले के अंदर चले जाएं, बलूचिस्तान के लोगों में जाके और बैठें, लोगों से बात करें? सवाल ही पैदा नहीं होता। अनवर काकड़ साहब निगरान वज़ीर आज़म बनाया गया, क्या उनके अंदर ये है कि वो लोगों को जाके, बलूचिस्तान के लोगों को फेस कर सकें? कहीं पे जाके किसी चौक चौराहे पे बग़ैर बहुत बड़ी सिक्योरिटी के वो वहाँ पे चाय का कप पी सकें? नहीं हो सकता। काजी फाइज़ी साहब चीफ जस्टिस पाकिस्तान रहा, क्या वो जा सकता है वहाँ लोगों के पास? यहाँ पे तो वो चला गया था, वहाँ पे वो चर्च वाला जो वाक़या हुआ था उधर, तो बलूचिस्तान में वो जा सकता है? नहीं जा सकता। फिर अभी देखें जमाल खान मदोखेल साहब और नईम अख्तर अफगान साहब, हाशिम काकर साहब, ये 3 जज हैं बलूचिस्तान से। काजी फाइज़ साहब के ये दोस्तों में शुमार होते हैं, उनके ग्रुप में शुमार होते हैं ये तीनों जजेस। क्या इन जजेस इन तीनों को भेज दें तो क्या बलूचिस्तान के 100 लोग भी इन पर एतमाद करने को तैयार हैं कि ये 100 लोगों को कह दें कि हम गारंटी देते हैं नून लीग की, शरीफ ख़ानदान की, शहबाज शरीफ की, कि अब उनकी पॉलिसीज़ आपके साथ ठीक होंगी, आप अभी प्रोटेस्ट ना करें, आप जो है वो टाइम दें इनको? क्या लोग इनको टाइम देने को तैयार हैं, इनकी बात मानने को तैयार हैं? ये जो 3 जज इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर बैठे हुए हैं बलूचिस्तान से, नहीं। तो इसका मतलब यह है कि हमने बलूचिस्तान के अंदर उन लोगों को हमने बड़ा बनाया या आगे लाए जो असल में बलूचिस्तान के नुमाइंदे नहीं हैं, जो जिनको बलूचिस्तान के लोग ऑन नहीं करते कि ये हमारे लोग हैं, ये हमारे बड़े। अच्छा, बलूचिस्तान, हाँ, फिर इस दौरान अभी आपने कल ट्वीट देख लिया महमूद थाना चकजई साहब का, ये जो मिनरल्स वाला मामला है। देखें, मिनरल्स वाला जो मामला है ना, पाकिस्तान तरक्की करे, कौन सा पाकिस्तानी नहीं चाहता? जो भी चीज़ पाकिस्तान के हक़ में हो रही होगी, कौन सा पाकिस्तानी जो उसको सपोर्ट नहीं करना चाहता, जो सपोर्ट नहीं करता, जो खुश नहीं होता, जो नहीं चाहता कि पाकिस्तान के लोगों को रोज़गार मिले। लेकिन मसला यह है कि ये जो मौजूदा हुकूमत है, ये जो निज़ाम है, जो आवाम के वोटों से नहीं आया, लोग इन पर इतनी बदएतमादी करते हैं कि जो बात ये करते हैं लोग उसके अगेंस्ट हो जाते हैं। अगर ये बात दुरुस्त भी हो कि कल जो कॉन्फ्रेंस हुई है वो वाकई बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस थी, वो बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट आ रही थी, लेकिन इनके ऊपर बदएतमादी बहुत ज़्यादा है क्योंकि ये हर चीज़ को खुफिया रखते हैं, ये हर चीज़ में करप्शन करते हैं, हर चीज़ में लूट मार करते हैं, इनके ऊपर लोगों को एतमाद नहीं है। वरना बिल्कुल पूरे पाकिस्तान के लिए खुशी की बात है कि अगर मिनरल्स के मामले में अगर पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट आ रही है तो हर पाकिस्तानी के लिए खुशी की खबर होनी चाहिए। लेकिन मसला क्या है कि इन पर कोई एतमाद करने को तैयार नहीं है। लोगों को लगता है कि ये डाका डाल रहे हैं, फिर ये झूठ बोलते हैं, ये सच नहीं बताते, ये मुकम्मल तफसीलात नहीं बताते कि कौन सी कंपनीज
آ رही हैं, کیا ان کے ساتھ طے ہو رہا ہے, بلوچستان کے لوگوں کو کیا ملے گا, اس علاقے کے لوگوں کو کیا ملے گا, کچھ نہیں یہ بتاتے, ہر چیز کو خفیہ رکھتے ہیں. پھر اس سے ہوتا کیا ہے, اب آپ دیکھیں کہ کل محمود تھانہ چکدئی صاحب کا بیان ہے جس میں انہوں نے منرلز والے معاملے پہ کہا ہے کہ ہم اس کو مسترد کرتے ہیں, ہم عدالت میں بھی جائیں گے, ہم یہ نہیں ہونے دیں گے. اب آپ بتائیں جو حالات ہیں بلوچستان کی, کیسے ہم وہاں سے کوئی بھی انٹرنیشنل فرم آ کے وہاں پہ کام کر سکتی ہے. جب تک آپ مقامی لوگوں کو اعتماد نہیں دیں گے, ان کو اعتماد میں لے کر, ان کو ساتھ ملا کر, اور وہاں پہ جو کچھ چل رہا ہے دہشت گردی صورتحال اس کو آپ کنٹرول نہیں کرتے. یہ ہے بلوچستان کے حالات. پھر آپ کے پی کے پہ آ جائیں, کے پی کے اندر تحریک انصاف جو ہے وہ ماحول گرم کرنے جا رہی ہے. 6 کو آپ نے دیکھا کہ جہاں نثارہ نے عمران خان کنونشن کروایا, مراد سعید صاحب نے بہت کامیاب رہا. تحریک انصاف کو کل جو کامیابی ملی ہے, جو اعتماد ملا ہے, اس کو آگے بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. تحریک انصاف کے لوگوں کے جذبے جواں ہیں, اور کل ان کو جو بہت بڑی کامیابی ملی ہے اس سے مایوسی کے بادل چھٹ گئے ہیں, اور ایک جو بد اعتمادی تھی اور ایک جو خوف تھا وہ سارا ختم ہو گیا ہے. اور اسی طرح سے حکومت کے بھی ارمان جو ہیں وہ خاک میں ملے ہیں, اور حکومت کو بھی سبکی کا سامنا کرنا پڑا ہے. جو یہ سمجھتے تھے کہ اب سب کچھ ختم ہو گیا ہے, تحریک انصاف کچھ نہیں کر سکتی, تو اب تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے اس نے بھی کمر کس لی ہے. اور اب آپ دیکھیں نا کہ آگے کس طرح سے چیزیں ہونے جا رہی ہیں. تحریک انصاف کیا کرنے جا رہی ہے, اور اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے لیے, حکومت کے لیے, اس نظام کے لیے کس طرح سے چیلنجز جو ہے وہ کھڑے ہو گئے ہیں. اور اس سے یہ چیزیں جو اوورال آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ کتنا مشکل ٹائم جو ہے اس نظام کے لیے جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. اور اگر تحریک انصاف نے مومنٹم پکڑ لیا اور اس جو کل والا مومنٹم ہے اس کو برقرار رکھا اور چیزیں تھوڑی سی آگے بڑھا دیں اگریسو انداز میں, تو اس نظام کے لیے خاصی مشکلات جو ہیں وہ کھڑی ہو جائیں گی. یہ بات میں کیوں کہہ رہا ہوں, کیونکہ سب سے پہلے آپ بلوچستان میں دیکھ لیں. بلوچستان میں جو ایک تو دہشت گردی کے حالات ہیں, سیکیورٹی کی سچویشن ہے, جعفر ایکسپریس جیسا واقعہ ہوا, اس کے بعد نوشکی میں واقعہ ہوا, اس کے بعد جو دیگر واقعات ہیں, ایک دہشت گردی کی بہت بڑی لہر ہے. اور ایک طرف دہشت گردی ہے, دوسری طرف آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈاکٹر مارنگ بلوچ کے حق میں جو ہے وہ احتجاج ہو رہا ہے. اختر مینگل صاحب کا جو ہے وہ دھرنا چل رہا ہے, اس دھرنے میں تحریک انصاف کے لوگ گئے, سلمان راجہ صاحب وغیرہ, علامہ راجہ ناصر عباس گئے, صاحبزادہ حامد رضا گئے, اور پورا اس وقت بلوچستان کے اندر ایک پورا بلوچستان ہی ہمیں سراپا احتجاج نظر آتا ہے. ایک ایسے ٹائم کے اوپر جب پہلے بلوچستان میں جو ہے وہ ایک دھرنا چل رہا ہے, احتجاج چل رہے ہیں, صورتحال کافی کشیدہ نظر آ رہی ہے, اور حکومت کے پاس اس کا کوئی پولیٹیکل حل نظر نہیں آتا, اور حل ہو بھی کیسے سکتا ہے. اب سرفراز بگٹی صاحب جو فارم 47 کے وزیر اعلیٰ ہیں, وہ کیسے لوگوں پہ اعتماد کر سکتے ہیں, کیسے وہ لوگوں سے بات کر سکتے ہیں. پھر آپ دیکھیں کہ جن کو یہاں پہ ہمارے ہاں بڑا بنایا جاتا ہے, بلوچستان کا بنایا جاتا ہے, وہ ہے نہیں, بڑا بنایا جاتا ہے. صادق سنجرانی صاحب, کیا ان کے اندر اس وقت یہ طاقت ہے کہ وہ کسی ضلع کے اندر چلے جائیں بلوچستان کے, لوگوں میں جا کے اور بیٹھیں, لوگوں سے بات کریں؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. انوار اللہ کاکڑ صاحب نگران وزیر اعظم بنایا گیا, کیا ان کے اندر یہ ہے کہ وہ لوگوں کو جا کے, بلوچستان کے لوگوں کو فیس کر سکیں, کہیں پہ جا کے کسی چوک چوراہے پہ بغیر بہت بڑی سیکیورٹی کے وہ وہاں پہ چائے کا کپ پی سکیں؟ نہیں ہو سکتا. قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس پاکستان رہا, کیا وہ جا سکتا ہے وہاں لوگوں کے پاس؟ یہاں پہ تو وہ چلا گیا تھا, وہاں پہ وہ چرچ والا جو واقعہ ہوا تھا ادھر, تو بلوچستان میں وہ جا سکتا ہے؟ نہیں جا سکتا. پھر ابھی دیکھیں جمال خان مدوخیل صاحب اور نعیم اختر افغان صاحب, ہاشم کاکڑ صاحب, یہ 3 جج ہیں بلوچستان سے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے یہ دوستوں میں شمار ہوتے ہیں, ان کے گروپ میں شمار ہوتے ہیں یہ تینوں ججز. کیا ان ججز ان تینوں کو بھیج دیں تو کیا بلوچستان کے 100 لوگ بھی ان پہ اعتماد کرنے کو تیار ہیں کہ یہ 100 لوگوں کو کہہ دیں کہ ہم گارنٹی دیتے ہیں نون لیگ کی, شریف خاندان کی, شہباز شریف کی, کہ اب ان کی پالیسیز آپ کے ساتھ ٹھیک ہوں گی, آپ ابھی پروٹیسٹ نہ کریں, آپ جو ہے وہ ٹائم دیں ان کو؟ کیا لوگ ان کو ٹائم دینے کو تیار ہیں, ان کی بات ماننے کو تیار ہیں یہ جو 3 جج اس وقت سپریم کورٹ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں بلوچستان سے؟ نہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے بلوچستان کے اندر ان لوگوں کو ہم نے بڑا بنایا یا آگے لائے جو اصل میں بلوچستان کے نمائندے نہیں ہیں, جو جن کو بلوچستان کے لوگ اون نہیں کرتے کہ یہ ہمارے لوگ ہیں, یہ ہمارے بڑے. اچھا بلوچستان, ہاں پھر اس دوران ابھی آپ نے کل ٹویٹ دیکھ لیا محمود تھانہ چکدئی صاحب کا, یہ جو منرلز والا معاملہ ہے, دیکھیں منرلز والا جو معاملہ ہے نا, پاکستان ترقی کرے, کون سا پاکستانی نہیں چاہتا؟ جو بھی چیز پاکستان کے حق میں ہو رہی ہوگی, کون سا پاکستانی ہے جو اس کو سپورٹ نہیں کرنا چاہتا, جو سپورٹ نہیں کرتا, جو خوش نہیں ہوتا, جو نہیں چاہتا کہ پاکستان کے لوگوں کو روزگار ملے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے, یہ جو نظام ہے, جو عوام کے ووٹوں سے نہیں آیا, لوگ ان پر اتنی بد اعتمادی کرتے ہیں کہ جو بات یہ کرتے ہیں لوگ اس کے اگینسٹ ہو جاتے ہیں.
اگر یہ بات درست بھی ہو کہ کل جو کانفرنس ہوئی ہے وہ واقعی بہت بڑی کانفرنس تھی, وہ بہت بڑی انویسٹمنٹ آ رہی تھی, لیکن ان کے اوپر بد اعتمادی بہت زیادہ ہے, کیونکہ یہ ہر چیز کو خفیہ رکھتے ہیں, یہ ہر چیز میں کرپشن کرتے ہیں, ہر چیز میں لوٹ مار کرتے ہیں, ان کے اوپر لوگوں کو اعتماد نہیں ہے. ورنہ بالکل پورے پاکستان کے لیے خوشی کی بات ہے کہ اگر منرلز کے معاملے میں اگر پاکستان میں انویسٹمنٹ آ رہی ہے تو ہر پاکستانی کے لیے خوشی کی خبر ہونی چاہیے. لیکن مسئلہ کیا ہے کہ ان پر کوئی اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہے. لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ ڈاکہ ڈال رہے ہیں, پھر یہ جھوٹ بولتے ہیں, یہ سچ نہیں بتاتے, یہ مکمل تفصیلات نہیں بتاتے کہ کون سی کمپنیز آ رہی ہیں, کیا ان کے ساتھ طے ہو رہا ہے, بلوچستان کے لوگوں کو کیا ملے گا, اس علاقے کے لوگوں کو کیا ملے گا, کچھ نہیں یہ بتاتے, ہر چیز کو خفیہ رکھتے ہیں. پھر اس سے ہوتا کیا ہے, اب آپ دیکھیں کہ کل محمود ثنا چکھری صاحب کا بیان ہے جس میں انہوں نے منرلز والے معاملے پہ کہا ہے کہ ہم اس کو مسترد کرتے ہیں, ہم عدالت میں بھی جائیں گے, ہم یہ نہیں ہونے دیں گے. اب آپ بتائیں جو حالات ہیں بلوچستان کی, کیسے ہم وہاں سے کوئی بھی انٹرنیشنل فرم آ کے وہاں پہ کام کر سکتے ہیں. جب تک آپ مقامی لوگوں کو اعتماد نہیں دیں گے, ان کو اعتماد میں لے کر, ان کو ساتھ ملا کر, اور وہاں پہ جو کچھ چل رہا ہے دہشت گردی صورتحال اس کو آپ کنٹرول نہیں کرتے. یہ ہے بلوچستان کے حالات. پھر آپ کے پی کے پہ آ جائیں, کے پی کے اندر تحریک انصاف جو ہے وہ ماحول گرم کرنے جا رہی ہے. 6 کو آپ نے دیکھا کہ جہاں سارا نے عمران خان کنونشن کروایا, مراد سعید صاحب نے بہت کامیاب رہا. تو ناظرین یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.